کے شہر سے جاؤ جس کو ماتے کی جھومر کہا جاتا ہے گوادر میرا تعلق وہاں سے آج بھی کئی دنوں سے لوگ پانی اور بجلی کے حوالے سے مختلف تحصیلوں میں مختلف علاقوں میں بیٹھے ہوئے ہیں جبکہ پانی سارے ڈیم بھرے ہوئے ہیں لیکن لوگوں کو پانی مہیا نہیں کیا جا رہا آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے سی پیک میں کیا ڈالا ہے اس بلوچستان کے لیے آپ نے کیا کیا ہے آپ نے کراچی کو کوئٹہ روڈ جس میں روزانہ موت ہو رہی ہے آپ مجھے بتائیں آپ اس کو ڈلوا سکے پی ایس ڈی پی میں آپ نے باقی تو پروجیکٹس جو آپ کو اور آپ کے لوگوں کی ضرورتیں تھیں وہ تو آپ ڈلوا رہے ہیں لیکن جو عوام کی ضرورتیں ہیں وہ آپ وہ کام نہیں کروا رہے آپ پسنی آربر کی بات کرتا ہوں کہ کئی سالوں سے پسنی آربر تباہ ہے پیسے پڑے ہوئے لیکن اس کی بحالی پہ کام نہیں کیا جاتا ماہی گیروں کو سہولت